محسن نقوی کے دل کو چھو لینے والے دو اشعار اہل دل کی نظر۔ گمسم سی راہ گزر تھی، کنارہ ندی کا تھا، گمسم سی راہ گزر تھی، کنارہ ندی کا تھا، پانی میں چاند، چاند میں چہرہ کسی کا تھا، کہنے کو ڈھونڈتے تھے سبھی اپنے خد و خال، ورنہ میری غزل میں تو سب کچھ اسی کا تھا۔